پی ڈی ایم کے مستقبل سے متعلق شیخ رشید کی ایک اور پیش گوئی تاریخ دے دی۔ شیخ رشید نے ٹویٹ میں کہا ہے کہ گلگل بلتستان میں پولیس نے اسمبلی کو تالا لگا دیا، اسپیکر باہر کھڑا منہ دیکھتا رہا۔ کراچی کے الیکشن کی طرح گلگل بلتستان میں بھی اکثریت اقلیت میں بدل دی جائے گی۔ کراچی کے میئر کا الیکشن، کشمیر کا الیکشن اور اب گلگل بلتستان کا الیکشن جمہوریت کا پوسٹ مارٹم کر دے گا۔ شیخ رشید نے کہا ہے کہ 12 اگست سے پہلے پی ڈی ایم ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکی ہوگی۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ نگرہ حکومت کے آنے پر الیکشن کے شفاف ہونے یا نہ ہونے کا کٹی کٹا کھل جائے گا۔ جو بارشوں کا پانی نہیں سنبھال سکے وہ عوام کی سیاسی سوچوں کے انقلاب کو نہیں سمجھ سکیں گے۔ شیخ رشید کا مزید کہنا تھا کہ عوام کے مسائل سنگین سے سنگین تر ہوتے جا رہے ہیں۔ جس حکومت سے 1.5 سال میں حالات نہیں سنبھلے وہ 1 مہینے میں کون سی تلواریں چلا لے گی؟ سارے پلان دھرے کے دھرے رہ جائیں گے، اندازے غلط ثابت ہوں گے، پی ڈی ایم منہ دیکھتی رہ جائے گی۔ عوام کے لیے ایک اور مشکل، آٹے کی عدم دستیابی پر عوام پریشان۔ شدید گرمی میں یوٹیلیٹی سٹورز کے باہر لمبی لمبی قطاریں۔ بول نے نبھائی صحافتی ذمہ داریاں، پہنچائی گھر گھر یہ آواز۔ اسلام آباد کے یوٹیلیٹی سٹورز سے سستے آٹے کا حصول شہریوں کے لیے خواب بن گیا، بول نیوز حقائق سامنے لے آیا ہے۔ آؤ مل کر آواز اٹھائیں، پاکستان کو بدلیں بول کے ساتھ۔ بول بنا عوام کی آواز، عوامی شکایت پر بول نے کیا متعلقہ اداروں سے مطالبہ۔ صبح 6 بجے سے آ کر یہ لوگ آٹے کا انتظار کرتے ہیں۔ 7 بجے آئی ہوں اور نہیں مل رہا ہے آٹا، پیسے نہیں ہوتے تو ادھارے لے کر آتی ہوں۔ وہ کہتے ہیں جی 7 کھجور لازمی لیں، ہمارے پاس آٹے کے پیسے نہیں ہوتے تو کھجور کہاں سے لیں۔ کیونکہ بول ہے پاکستان کا نمبر 1 نیوز چینل۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔